السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ رب العالمین خوش رکھے، خیر و عافیت میں رکھے۔ سوال یہ تھا کہ جب سال 2 سال 3 سال کے بچے کو جمائی آئے تو کیا بڑوں کو چاہیے کہ اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دے؟ کہا جاتا ہے کہ شیطان منہ میں داخل ہوتا ہے جب آدمی جمائی لیتا ہے۔ اس کا جواب یہ ہے کہ یہ بات بالکل درست ہے کہ جب آدمی جمائی لیتا ہے تو شیطان داخل ہوتا ہے۔ صحیح مسلم کی 2995 نمبر کی روایت ہے، عن ابی سعید الخدری رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا تثاوب احدكم فليمسك بيده على فيه فإن الشیطان يدخل۔ تم میں سے کسی کو جب جمائی آئے تو اسے چاہیے کہ اپنا ہاتھ منہ پر رکھ لے کیونکہ شیطان داخل ہوتا ہے۔ یہ صریح اور صحیح ترین حدیث ہے۔ اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ شیطان داخل ہوتا ہے، اور ہمارا ایمان یؤمنون بالغیب، غیب پر ہمارا ایمان ہے جو اللہ اور اس کے رسول سے ثابت ہے، ہم اس کو بالکل صمیم قلب سے قبول کرتے ہیں۔ جہاں تک بچے کے منہ پر ہاتھ رکھنے کی بات ہے تو اس سلسلے میں کوئی چیز وارد نہیں ہے، البتہ اگر وہاں پر کوئی ہو اور بچہ جمائی لے تو اس کے منہ پر ہاتھ رکھنے میں بہتری ہے، خیر اور بھلائی ہے۔ اللہ رب العالمین مزید شیطان کے شر اور فتنے سے ہم سب کو محفوظ رکھے اور سنت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔